तो उस जमाने में मैंने चांद के बारे में कहा कि चांद को हाथ लगा आए हैं ले हिम्मत, उनको ये धुन है कि अब जाने में मिर्रीख बढ़े, एक हम हैं कि दिखाई न दिया चांद। हम इसी सोच में हैं, ईद पढ़े यार ना पढ़े। बात ये जब वो कहते हैं दही करने था फिर लिस्नर कोई कंसर्टन का फिनरेटर, कोई गौर से मोहब्बत से सुने तो सुनाने को जी पीछा, सुनाने को जी। आपने जिस मोहब्बत से बुलाया है, जिस मोहब्बत से आप समाज फरमा रहे हैं, क्यों कोई संगड़ा हो गया लब उसके लिए बहुत ممنون ہوں۔ پھر یہ سلسلہ چل نکلا، روئے دہلال ابھی تک قائم ہے، اور یہ ایک عید کے موقع پر کئی عیدوں کا ہو جانا بھی جزا ہے۔ بٹ کینٹ بی ڈن، تو میں نے کہا، بعد میں کہا نکلتا ہے کہ آج روئے دہلال کمیٹی نکلتا ہے کہ آج ہی رات تک روپوش رہتا، ہمیں معلوم ہو کیسے کہ اس کا مدعا کیا ہے۔ مناسب ہے یہی اب تو کہ ہر عید سے پہلے کمیٹی چاند سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ کمیٹی چاند سے عید کا ذکر آ رہا ہے تو اس عید پہ بعض اوقات میں بات کرتا ہوں ہنسی میں، لیکن اس کو سوچنے سے کچھ اور طرح کی بات ہوتی ہے۔ میرے اندر ایسا لگتا ہے کہ کوئی بادل کا ٹکڑا گھس گیا ہے، جب اس میں بجلی چمکتی ہے تو ہنستا ہوا لگتا ہے، اور جب برسنے لگتا ہے تو روتا ہے۔ ہیں جی، کھل کے رو لینے کی فرصت پھر نہ اس کو مل سکی، آج پھر انور ہنسے گا بے تحاشا بے۔ آپ کو میں زیادہ اداس بھی نہیں کرتا، یہ بات یاد رکھیں، اداسیاں میرے اندر بہت ہیں، لیکن میں آپ کو اداس نہیں کرنا چاہتا۔ بدن کا حال جب دیکھتا ہوں کہ حالات آدرہ کو کئی سال ہو گئے۔ میں آپ کو ایک لطیفہ سناؤں، پھر اس کے بعد شعر سناؤں۔ میں کیا، مجھے بلایا لڑکوں نے فیصل آباد یونیورسٹی، زرعی یونیورسٹی، میری مادری زبان